کتاب الشفا سے نسخے کا وقت، محتاجی اور معذوری کا خاتمہ۔ جو شخص روزانہ نماز فجر کے بعد 1000 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک یا سلاموں پڑھنے کو معمول بناتا ہے تو وہ ہر قسم کی محتاجی سے محفوظ رہتا ہے اور مرتے دم تک اس کو کوئی معذوری لاحق نہیں ہوتی۔ یہ بیماریوں کے لیے بھی بہت زبردست نسخہ ہے، شفا مل جاتی ہے بڑی سے بڑی بیماری سے۔ شرط یہ اول و آخر، کم از کم 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہو وہ ضرور پڑھیں۔